الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا إلى يوم الدين أما بعد میرے دینی اور ایمانی بھائیوں بزرگوں اور دوستوں رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ جس کا بڑی بیتابی سے انتظار کیا جا رہا تھا وہ اپنے اختتام کی طرف پہنچ رہا ہے اب دوسرا عشرہ بھی قریب الختم ہے اب دو تین دنوں کے بعد آخری عشرہ شروع ہو جائے گا جس عشرے کے اندر اللہ کی رحمت بارش کی طرح برسے گی خیر کا اللہ کی طرف سے اور انعامات کی اللہ کی طرف سے برسات ہوگی ایسے مبارک دن اب آنے والے ہیں اگر ہماری زندگی اپنی اسی ڈگر پر رہی اسی حالت پر رہی اسی طرح سے ہم اپنی غفلت میں زندگی گزارتے رہے تو پھر قریب ہے کہ یہ آخری عشرہ بھی اسی غفلت میں گزر جائیں جس طرح سے کہ اب یہ 15-16 دن غفلت سے ہمارے گزر رہے ہیں تو اس لیے اب آخری عشرہ آ رہا ہے کم از کم اس کی تو ہمیں بہت زیادہ قدر کرنی چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ آخری عشرہ آ جاتا تو کیفیت بدل جاتی تھی یوں تو رمضان کے مہینے میں آپ کی حالت ہی کچھ اور ہوتی تھی عام دنوں کے مقابلے میں رمضان کے مہینے میں آپ کے معمولات بہت زیادہ بڑھ جاتے تھے عبادتیں مجاہدے ذکر و اذکار تلاوت اور نیک کاموں میں ترقی بڑھتی چلی جاتی تھی لیکن جب آخری عشرہ آ جاتا تو معلوم ہو جاتا تھا کہ اللہ کے رسول کو اب دنیا سے کوئی مطلب نہیں ہے دنیا کی ہر چیز سے کٹ جاتے اور اپنے آپ کو مسجد کے اندر اللہ کے لیے بالکل فارغ کر دیتے تھے اسی لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ اذا دخل العشر شد مئزره وایقظ اهله کہ جب آخری عشرہ آ جاتا تھا تو اللہ کے رسول کمر کس لیتے تھے یعنی پوری طرح اپنے آپ کو عبادت کے لیے فارغ کر دیتے تھے اب اپنے گھر والوں کے ساتھ بھی رہتے نہیں تھے اور اپنے گھر والوں کو بھی رات میں جگاتے تھے کہ اٹھیے اللہ کی عبادت کیجیے دوسری روایت میں آتا ہے کہ یحیی لیلتہ آخری عشرے کی جو راتیں تھیں ان راتوں کو زندہ کرتے تھے یعنی پوری پوری رات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عبادتوں میں گزارتے تھے تو یہ مقدس ایام بھی اب ہمارے قریب آ رہے ہیں اس مقدس ایام کی قدردانی کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ آخری عشرے میں آپ اعتکاف کیا کرتے تھے اعتکاف کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو کسی جگہ پر جمائے رکھنا شریعت میں اعتکاف کہتے ہیں کہ مسجد میں قیام کر کے اپنے آپ کو اللہ کی عبادت کے لیے بالکل فارغ کر دینا اور اپنے تئیں اس پر جما دینا اور کوئی مطلب نہیں دنیا سے ساری دنیا سے کٹ کر اللہ کے دربار میں اللہ کے سامنے اپنے آپ کو ڈال دینا یہ اعتکاف کہلاتا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیشہ کا معمول تھا کان یعتکف العشر الاواخر من رمضان فرمایا گیا کہ رمضان کے آخری عشرے میں آپ اعتکاف کیا کرتے تھے آپ کو ان 10 دنوں میں دنیا سے کوئی مطلب نہیں ہوتا تھا صرف آپ ہوتے تھے اور آپ کا خدا ہوتا تھا رات رات بھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو اللہ کے سامنے فارغ کر دیتے تھے نماز میں تلاوت میں ذکر و اذکار میں دعاؤں میں اپنے آپ کو لگا دیتے تھے اعتکاف کا مقصود ہی یہی ہے
کہ آدمی رمضان کے دن ایسے بھی خیر و برکت کے دن ہیں, اپنے آپ کو حتی المقدور لوگ اللہ کے لیے فارغ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن سب جانتے ہیں کہ آدمی جب گھر بار میں رہتا ہے, بیوی بچوں کے ساتھ رہتا ہے, کاروبار میں رہتا ہے, دنیاوی مشاغل میں رہتا ہے, تو لاکھ کوشش کرتا ہے تو اپنے آپ کو فارغ نہیں کر سکتا اللہ کے لیے. اسی لیے آخری عشرے میں یہ کہا گیا کہ اپنے آپ کو گھر بار سے بھی نکال دیا جائے, تاکہ کاروبار سے بھی کوئی مطلب نہ رہے, گھر بار سے بھی کوئی مطلب نہ رہے, بیوی بچوں سے بھی کوئی مطلب نہ رہے, اور دیگر سرگرمیوں سے بھی کوئی مطلب نہ رہے, بندہ رہے اور اس کا خدا رہے. آدمی دس دن تک اپنے آپ کو ہر طرح سے چھو کر کے اللہ کے دربار میں ڈال دیتا ہے. یہاں تک فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, کاروبار اور گھر بار تو چھوڑ دیے, بہت سارے وہ کام جو دوسرے دنوں میں افضل تھے, جن کے کرنے میں ثواب تھا, کہا اعتکاف کے دنوں میں ان سے بھی آپ دور رہیے, ان کاموں کو بھی نہ کیجیے. مریض کی عیادت کرنا بڑے ثواب کا کام ہے, جنازے کے پیچھے چلنا بڑے ثواب کا کام ہے, لیکن کہا کہ اعتکاف کے دنوں میں ان کی بھی ضرورت نہیں ہے. مریض کی عیادت بھی نہ کیجیے, بیٹھے بیٹھے اللہ ثواب دے دے گا. جنازے کے پیچھے نہ چلیے, بیٹھے بیٹھے اللہ اس کا بھی ثواب دے دے گا. اتنی اہمیت کیوں بیان کی گئی؟ جائز کاموں سے, مستحب کاموں سے, خیر کے کاموں سے روک کر مسجد میں کیوں لگایا گیا؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ آدمی دس دن تک اللہ کے لیے اپنے آپ کو ایک سو ہو کر فارغ کرے گا, تو پھر اللہ سے مناسبت پیدا ہو جائے گی, آسمانی دنیا سے مناسبت پیدا ہو جائے گی, فرشتوں کی دنیا سے مناسبت پیدا ہو جائے گی. اس لیے کہ فرشتوں کے بھی اہل و عیال ہوتے نہیں ہیں, گھر بار ان کا ہوتا نہیں ہے, کاروبار ان کے ہوتے نہیں ہے, دنیاوی مشاغل ان کے ساتھ ہوتے نہیں ہے, اس لیے وہ اپنے آپ کو اللہ کے لیے فارغ کر دیتے ہیں. تو اللہ یہ چاہتے ہیں کہ بندے بھی دس دن اپنے آپ کو فرشتوں کے ماحول میں لا کر اللہ کے لیے فارغ کر دیں گے, تو پھر بندے کے اندر روحانی دنیا سے مناسبت پیدا ہو جائے گی, اللہ سے تعلق مضبوط ہو جائے گا, اور پھر عبادت کا ذوق اور تلاوت کا ذوق, ذکر و اذکار کا ذوق پیدا ہو جائے گا, دل کے اندر اللہ کا ڈر, اللہ کا خوف پیدا ہو جائے گا, اور سب سے بڑی بات دنیا کی جو محبت ہے, دنیا میں رہتے ہوئے, دنیا کو دیکھتے ہوئے, دنیا کو بولتے ہوئے, دنیا کی جو محبت دل کے اندر بیٹھ گئی ہے, دس دن تک ہم اپنے آپ کو اللہ کے لیے فارغ کر دیں گے, تو پھر دنیا کی محبت بھی دل سے نکل جائے گی اور آخرت سے محبت پیدا ہو جائے گی, آخرت سے رغبت پیدا ہو جائے گی, اللہ سے محبت پیدا ہو جائے گی, اور یہی بنیاد ہے انسان کی ترقی کی. انسان کی ترقی کی بنیاد یہی ہے کہ انسان کو دنیا سے بے رغبتی پیدا ہو جائے اور آخرت کا شوق پیدا ہو جائے. اگر یہ کیفیت انسان کے اندر پیدا ہو جاتی ہے تو یاد رکھیے وہ انسان کامیاب ہے. اور اعتکاف کا مقصود یہی ہے کہ دنیا سے کٹ کر, دنیا سے بے رغبتی, دنیا سے قطع تعلقی, دنیا سے دوری پیدا ہو جائے, اور اللہ سے لو لگا کر مسجد کے نورانی ماحول میں رہ کر اللہ سے محبت پیدا ہو جائے اور آخرت کا شوق اور رغبت پیدا ہو جائے. اس کے لیے اللہ کے رسول خود بھی پابندی کرتے تھے. روایات میں آتا ہے کہ مدینے میں جب سے آپ تشریف لائے اس وقت سے پھر اعتکاف نہیں چھوٹا, درمیان میں جہاد کی وجہ سے ایک مرتبہ اعتکاف چھوٹ گیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے سال میں اس کی قضا کی. اتنی پابندی کیا کرتے تھے, اور اس کی ضرورت بھی ہے, پرانے زمانے سے دستور چلا رہا ہے. اللہ کے رسول حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل سے اللہ تعالیٰ نے کہا تھا, وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ, کہ ہم نے ابراہیم اور اسماعیل سے یہ وعدہ لیا کہ وہ دونوں میرے گھر کو طواف کرنے والوں کے لیے,
اعتکاف کرنے والوں کے لیے اور نماز پڑھنے والوں کے لیے پاک کرے. گویا اعتکاف کرنا بھی مسجد کے مقاصد میں داخل ہے. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ اعتکاف کے لیے مسجد کا ہونا ضروری ہے. غیر مسجد میں اگر کوئی اعتکاف کرتا ہے تو اس کا اعتکاف صحیح نہیں ہوتا. تو مسجد کے مقاصد میں سے ایک مقصد یہ بھی ہے. اسی لیے حضرت مریم علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ہمیشہ ان کے گھر والوں نے مسجد کے لیے ان کو فارغ کر دیا تھا, وہ مسجد اقصی کے اندر اعتکاف کی ہی بھی رہتی تھی. کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندها رزقا. حضرت زکریا جب جب بھی ان سے ملاقات کے لیے محراب کے اندر جاتے تھے, یعنی مسجد کا وہ حصہ جس میں انہوں نے اعتکاف کی ہوئی تھی, جس میں وہ اعتکاف کی ہوئی تھی, اس حصے میں جب جاتے تھے تو وجد عندها رزقا, وہاں پر دیکھتے تھے کہ اللہ کا رزق موجود ہے. پوچھتے تھے قال یا مریم انا لکی ھذا, اے مریم یہ رزق کہاں سے آیا تمہارے پاس؟ کہتی ہوا من عند اللہ, اللہ کی طرف سے آیا. یعنی اعتکاف کی برکت دیکھیے, اللہ کے لیے اپنے آپ کو فارغ کرنے کی برکت دیکھیے کہ بے موسم کے پھلوں سے اللہ تعالیٰ ان کی میزبانی کرتے تھے. اس لیے کہ اعتکاف کرنے والا اللہ کا مہمان ہوتا ہے. مسجدیں اللہ کا گھر ہے. ہمارے گھر میں کوئی مہمان آتا ہے, ہمارے یہاں قیام کرتا ہے, تو ہم کتنی اس کی فکر کرتے ہیں. تو اللہ کے دربار میں اگر کوئی مہمان بن کر جائے گا, قیام کے ارادے سے جائے گا, تو پھر اللہ کی طرف سے کیسی میزبانی ہوگی. ضروری نہیں ہے کہ اللہ کی میزبانی ظاہر میں فروٹ اور پھل کے ذریعے سے ہو. نہیں, سب سے بڑی میزبانی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی برکت کی وجہ سے ہمارے دلوں کو نور سے بھر دیتے ہیں, ہماری روح کو بلند تر کر دیتے ہیں, ہمارے اندر عبادت کا ذوق پیدا کر دیتے ہیں, اپنے تعلق سے ہمیں سرفراز کر دیتے ہیں. اس سے بڑی میزبانی کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے گھر میں رہنے کی توفیق دے رہے ہیں. تو اتنا بڑا پاکیزہ عمل ہے اعتکاف کا. اور دوسرا مقصد اعتکاف کا یہ ہے کہ آخری عشرے کے اندر ایک مبارک رات ہے جس کو ہم لیلۃ القدر کہتے ہیں, اور جس رات کے بارے میں قرآن مجید نے فرمایا کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر, کہ ہم نے اس کلام پاک کو ایک محترم رات میں نازل کیا. آپ کو معلوم بھی ہے کہ وہ محترم رات کون سی ہے. کہا کہ وہ محترم رات ہزار مہینوں سے بہتر ہے. ہزار دن نہیں کہا, ہزار مہینوں سے بہتر ہے ایک رات. وہ فضیلت والی رات بھی اسی آخری عشرے میں آتی ہے. تحرّوا لیلۃ القدر فی العشر الاواخر من رمضان, فرمایا لیلۃ القدر کو رمضان کے آخری عشرے میں, آخری دس دنوں میں تلاش کیا کیجئے. دوسری روایت میں فرمایا من اوتارها, کہ لیلۃ القدر کو آخری عشرے کے بھی وتر دنوں میں, 21ویں رات میں, 23ویں رات میں, 25ویں رات میں, 27ویں رات میں, 29ویں رات میں, اتنا ہمیں اللہ نے سہولت دی ہے کہ آخری عشرے میں وہ بھی تاک راتوں میں آپ تلاش کیجئے. تو لیلۃ القدر بھی ایک مقصد ہے اعتکاف کا. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ پہلے عشرے میں اعتکاف کیا, پھر دوسرے عشرے میں اعتکاف کیا, پھر عصر کے بعد آپ نے اپنے معتکف, ایک جگہ ہوتی تھی مسجد کے اندر بند کمرہ جس کے اندر آپ بیٹھ کر اللہ کی طرف متوجہ ہوتے تھے, اس کمرے سے باہر سر نکالا اور کہا کہ جنہوں نے میرے ساتھ اعتکاف کیا ہے ان کو چاہیے کہ وہ آخری عشرے میں بھی اعتکاف کرے, اس لیے کہ مجھے یہ بتایا گیا ہے کہ مقدس رات آخری عشرے کے اندر ہے. تو مقدس رات کی تلاش میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کیا کرتے تھے. تو اعتکاف کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ لیلۃ القدر کو تلاش کیا جائے, اور بہتر یہ ہے کہ آخری عشرہ پورا کا پورا اعتکاف کیا جائے, یہ افضل ہے اور بہتر ہے اور اللہ کے رسول اور صحابہ کی سنت ہے. اگر اتنا موقع مشغولیت کی وجہ سے کسی کو ملتا نہیں ہے,
یاد رکھیے اس سے بڑھ کر کوئی مشغولیت نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی مجبوریاں اگر ہیں تو پھر جیسے موقع ملے رات میں دن میں جتنا حصہ آپ مسجد میں اعتکاف کی نیت سے بیٹھ سکتے ہیں اتنے حصے اتنی مدت تک اعتکاف کی نیت سے بیٹھنا ضروری ہے. اور دوسری بات یہ بھی یاد رکھنی چاہیے، اعتکاف کا مقصد اکسوئی ہے، اللہ کی طرف اکسو ہونا. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں جب بیٹھتے تھے صحابہ سے بھی کٹ جاتے تھے اور ایک چھوٹا سا کمرہ مسجد میں بناتے تھے، اسی میں دن بھر رات بھر عبادت کرتے رہتے تھے، یہاں تک کہ دین کی باتیں بھی ان دنوں میں زیادہ نہیں کرتے تھے، صرف اللہ سے اپنے تعلق کو جوڑے رکھتے تھے. اتنا اہتمام اعتکاف میں بیٹھ کر اللہ سے اپنے تعلق کو جوڑنے کے لیے کرتے تھے، اس لیے کہ اعتکاف کا مقصد ہی یکسو ہونا ہے. اگر ہم اعتکاف میں بیٹھ کر بھی وہی کام کریں گے جو باہر کریں گے، صرف فرق یہ رہے گا کہ باقی دنوں میں تو گھر میں رہتے ہیں، آخری عشرے میں مسجد میں رہتے ہیں، باقی جو مشغولیات ان دنوں میں تھی ان دنوں میں بھی ہے، تو پھر اعتکاف کا کوئی فائدہ نہیں. باتیں اسی طرح سے، کاروباری کام اسی طرح سے چلتا رہے گا، اور گپ شپ اسی طرح سے چلتی رہے گی، دوستی اسی طرح سے چلتی رہے گی، پھر اعتکاف کا جو مقصد ہے، اعتکاف کا جو فائدہ ہے، وہ فائدہ ہمیں حاصل نہیں ہو سکتا. تو اس لیے اعتکاف کے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو ہمیں بالکل فارغ کر دینا ہے. تو اعتکاف میں بیٹھنا بالکل اب بہت ضروری اور افضل ترین عمل ہے، لیکن اگر اعتکاف میں بیٹھ کر ہمارے معمولات کے اندر تبدیلی نہیں آ سکتی، ہماری باہر کی مشغولیات ختم نہیں ہو سکتی، ہماری دوستی اور موبائل سے ہمارا تعلق ختم نہیں ہو سکتا، تو پھر یاد رکھیے گھر سے باہر بیٹھ مسجد سے باہر بیٹھنا ہی زیادہ بہتر ہے. اس لیے کہ مسجد میں بیٹھ کر اگر ہم مسجد کی بے حرمتی کریں گے تو الٹے اور گناہ ہوگا. تو اس لیے ان مقدس راتوں کی ہم قدر کریں، آخری عشرے میں ضرور کوشش کریں کہ ہم اعتکاف کریں. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ آخری عشرے میں کاروبار بھی بڑا ہوتا ہے، کاروبار کا بھی بڑا چلن سیزن چلتا ہے. اب اللہ کی طرف سے امتحان ہوتا ہے، یہ ایک طرف اللہ کا منادی اعلان کر رہا ہے، اللہ کی طرف سے آفر دیا جا رہا ہے، اور دوسری طرف کاروباری دنیا میں آفر کے آفر چلے جا رہے ہیں. ابھی اللہ کی طرف سے امتحان ہے، ہم اللہ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، اللہ کے آفر کو قبول کرتے ہیں، یا اپنے دنیا کے فائدے کے لیے اللہ کے آفر کو چھوڑ کر رمضان کی راتوں کو بازار میں ضائع کر دیتے ہیں. یہ اللہ کی طرف سے امتحان ہے، اس امتحان میں کون پورا اترتا ہے اس کے لیے اللہ سے توفیق مانگنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی آخری عشرے کی قدر کرنے کی توفیق دے، اور آپ کو بھی توفیق دے، اور اعتکاف کی برکتوں سے، اس کے مقاصد اور فوائد سے مجھے بھی مالا مال فرمائے اور آپ کو بھی مالا مال فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.